बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, जिस वक्त मैं ये व्लॉग रिकॉर्ड कर रहा हूँ, कौमी असम्बली और चारों सूबाई असम्बलियों में मुल्क के 14वें सदर के इंतखाब के सिलसिले में पोलिंग का अमल जारी है। एक तरफ इत्तेहादी सियासी जमातों के साबिक सदर आसिफ अली ज़रदारी उम्मीदवार हैं, दूसरी जानिब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल / पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने महमूद खान अचकज़ई को अपना सदारती उम्मीदवार नामज़द कर रखा है। लेकिन नाज़रीन, पोलिंग के इस अमल के दौरान ये क्यों कहा जा रहा है कि ज़रदारी के ऊपर कांटा लग गया है? तो ये आसिफ अली ज़रदारी के नाम पर कांटा लगाए जाने का क्या मामला है, एक तो इस पर ब्लॉग में हम बात करेंगे, और दूसरा तहरीक इंसाफ की दौड़ें क्यों लगी हैं। ऐसा क्या फ़ैसला किया है साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, मौजूदा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और नए मुमकिन सदर आसिफ अली ज़रदारी ने, जिसने तहरीक इंसाफ को तड़पा के रख दिया है। इसके अलावा आपको ये बताएंगे कि एंकर सहाफ़ी इमरान रियाज ख़ान को क्या पेशकश की गई है और किसकी तरफ से पेशकश की गई है। इसके अलावा कुछ दीगर ख़बरें भी हैं, उनकी डिटेल्स भी अपने ब्लॉग में शामिल करेंगे। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आप देखने वालों से दरख्वास्त करेंगे, जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, और वीडियो अगर पसंद आती है तो लाइक भी करें। अपने रिलेटिव्स के साथ, अपने दोस्तों के साथ, अपनी कम्युनिटी के साथ जितना आपसे हो सके हमारे इस व्लॉग को आपने शेयर भी करना है। तो पहली खबर से गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं और आपको बताते हैं कि एंकर इमरान रियाज ख़ान को क्या पेशकश की गई है और किसकी जानिब से ये ऑफ़र की गई है। आप जानते हैं कि एंकर इमरान रियाज ख़ान पहले भी गिरफ़्तार हुए थे, काफ़ी महीनों के बाद मंजर-ए-आम पे आए। अब उनको कौन लेके गया, कहाँ लेके गया, कहाँ रखा गया, इस हवाले से बड़े मारूफ़ हैं, बड़े मशहूर हैं इमरान रियाज ख़ान अपने व्लॉग्स के हवाले से, कि बड़ी दबंग बातें करते हैं। लेकिन ये उनका मंजर-ए-आम से गायब होना, इस बारे में कोई लबकुशाई जो है वो इमरान रियाज ख़ान ने नहीं की। अभी पिछले दिनों महकमा एंटी करप्शन की जानिब से इमरान रियाज ख़ान को गिरफ़्तार किया गया। उस केस में उनकी ज़मानत हुई और फिर दहशत गर्दी के मुकदमे में गिरफ़्तार कर लिया गया। आज डेवलपमेंट नाज़रीन ये हुई है कि इमरान रियाज ख़ान की दहशत गर्दी के मुकदमे में ज़मानत एक्सेप्ट कर ली गई है। लाहौर की इंसदादी दहशत गर्दी की अदालत की जानिब से इमरान रियाज ख़ान की बेल एप्लीकेशन को एक्सेप्ट किया गया। लेकिन नाज़रीन, ज़मानत के इस फैसले के साथ ही एक ऑफ़र की गई है एंकर इमरान रियाज ख़ान को। वो ऑफ़र क्या है, उस पर आने से पहले दूसरे एक और सहाफ़ी हैं जिन्हें आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं, असद तूर साहब हैं। असद तूर साहब की भी आज दरख्वास्त ज़मानत पे समाअत हुई इस्लामाबाद की खसूसी अदालत में। वहाँ पे असद तूर के वकला पेश हुए और हुआ यह है कि दरख्वास्त ज़मानत पर जज साहब की तरफ से 14 मार्च का FIA को नोटिस करके उनसे जवाब मांग लिया गया है। लेकिन असद तूर के वकला की जानिब से अदालत से जज साहब से दरख्वास्त की गई कि आप ये 14 मार्च की बजाय जो ज़मानत की केस की नेक्स्ट हेयरिंग है उसे आप 11 पे रख लें, 12 पे रख लें, 14 काफ़ी लंबी तारीख हो जाएगी। लेकिन जज साहब ने कहा कि हमारे पास तो और भी ज़मानत के ढेर सारे केसेस हैं, तो 14 से पहले की कोई तारीख नहीं है। लेकिन बहरहाल इस केस में असद तूर साहब की बेल एप्लीकेशन पे जज साहब ने नोटिस करके फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी से जवाब मांग लिया है। अब एक तरफ इमरान रियाज ख़ान की ज़मानत हुई, दूसरी तरफ असद तूर की बेल एप्लीकेशन के ऊपर नोटिस कर दिया गया। इस दौरान नाज़रीन, जो इस वक्त कौमी और सूबाई असम्बलियों में पोलिंग का अमल जारी है, सदारती इलेक्शन का अमल जारी है, तो तहरीक इंसाफ के रहनुमा उमर अयूब साहब आते हैं कौमी असम्बली में, उनसे सवाल होता है इमरान रियाज ख़ान के हवाले से। तो उस पर जवाब ये है, जो कि एक पेशकश की है सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल / पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एंकर इमरान रियाज ख़ान को, कि ज़मानत होने के बाद जैसे इमरान रियाज ख़ान की रिहाई होती है तो वो लाहौर में रहने की बजाय खैबर पख्तूनख्वा में आ जाए, वहाँ पर आएँ, अपना आके व्लॉग करें, अपने यूट्यूब चैनल को चलाएं, अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को चलाएं। और उमर अयूब साहब ने सब कुछ कहते हुए ये भी कहा कि क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा में हमारी हुकूमत है और इमरान रियाज ख़ान अगर खैबर पख्तूनख्वा में आ जाते हैं तो फिर देखते हैं कि उनको व्लॉग करने पे, सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करने पे कौन गिरफ़्तार करता है। तो यह इमरान रियाज ख़ान को आज तहरीक इंसाफ ने बड़ी पेशकश किया कि आप खैबर पख्तूनख्वा में आ जाएं, आपको जो KP हुकूमत है मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ फराहम करेगी। तो ये ऑफ़र अभी तक तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल / पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो है वो इमरान रियाज ख़ान के हवाले से है। देखते हैं
असदुर की जब ज़मानत कन्फर्म होगी, क्या उसके लिए भी तहरीक इंसाफ के लिए इसी नोयत की पेशकश होगी। लेकिन ये मैं ज़रूर कह सकता हूँ यकीन के साथ कि अगर असदुर को ऐसी ऑफ़र की गई कि KPK में जाएँ, पेशावर में रहें या खैबर पख्तूनख्वा के किसी शहर में रहें, आपको प्रोटेक्ट किया जाएगा, असदुर ऐसी कोई पेशकश जो है तहरीक इंसाफ की एक्सेप्ट नहीं करेंगे। ये मेरी राय है जिसे आप इख्तलाफ कर सकते हैं। तो ये पेशकश पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एंकर इमरान रियाज खान के लिए ना सिर्फ लेके आई है बल्कि उसका ओपनली मीडिया पे इजहार भी कर दिया गया है। इसके अलावा नाज़रीन, जहां इमरान रियाज खान की ज़मानत होना तहरीक इंसाफ के लिए एक अच्छी खबर कही जा सकती है, क्योंकि PTI के चाहने वाले वोटर सपोर्टर उनको बड़ा सुनते हैं। लेकिन एक बुरी खबर भी है PTI के वोटर सपोर्टर के लिए। वो नाज़रीन ये है कि ओरिया मकबूल जान साहब, जिन्होंने 2 दिन पहले या 3 दिन पहले पंजाब के वज़ीर आला मरियम नवाज़ के खिलाफ एक नाज़ेबा नहीं कहूँगा, घटिया नोयत की उन्होंने पोस्ट की, उस पर नाज़रीन असदुर साहब का अगर नोटिस हुआ है तो ओरिया मकबूल जान के खिलाफ FIA में कार्रवाई की दरख्वास्त दे दी गई है कि मरियम नवाज़ के खिलाफ ओरिया मकबूल जान ने इस किस्म की बेहुदा ट्वीट की है तो उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। ये नाज़रीन दरख्वास्त FIA में जो मुस्लिम नवाज़ के जापान के रहनुमा हैं मलिक नूर अवान, उनकी तरफ से दी गई है। और ये मलिक नूर अवान साहब जो हैं, आप ग़ालिबन जानते होंगे कि ये वही हैं जब पनामा के स्कैंडल के दौरान अवान साहब ने कौमी असम्बली के बाहर, पार्लियामेंट के बाहर की राहदारियों में शेख रशीद साहब को गिरबान से पकड़ लिया था कि तुमने मुझसे पैसे लिए हैं, मेरी रकम वापस करो। फिर उसके बाद जब इमरान खान साहब की हुकूमत आई थी तो मलिक नूर अवान साहब जो है मंजर आम से गायब हुए थे, और जब ये मिले थे, यानी लापता होने के बाद जब इनकी बाजियाबी हुई थी तो ये शदीद ज़ख्मों में जो है वो चूर थे, ज़ख्मी हालत में जो है ये मंजर आम पे आए थे। तो अब देखते हैं कि ओरिया मकबूल जान के खिलाफ FIA में एप्लीकेशन आना, इस पर क्या डेवलपमेंट होती है। इसके अलावा नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट से आज मैंने प्रीवियस व्लॉग में जिस बड़ी खबर का जिक्र किया, वो खबर नाज़रीन ये थी, जो कि आज ये हैपनिंग नहीं हो सकी, कि फरवरी 2024 के इंतखाबात के खिलाफ तहरीक इंसाफ आज कॉन्स्टिट्यूशन पिटीशन दायर करने जा रही थी। कल हमारी शोएब शाहीन साहब से बात हुई थी। शोएब साहब ने कहा था कि आज ये पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में दायर कर दी जाएगी, हामिद खान साहब ने दायर करनी है। तो जब मैं सुप्रीम कोर्ट पहुंचा हूं तो मुझे मेरे सोर्सेस से जो मैंने बात की तो मुझे ही पता चला कि अभी ये पिटीशन दायर करने में ताख़ीर हो गई है। जो फॉर्म 45 आने थे मुख्तलिफ हल्कों के, जिसको जवाब बना के ये धांधली के इल्ज़ामात लगा के सुप्रीम कोर्ट से कहा जाएगा कि सारे धांधली के इल्ज़ामात की तहकीकात कराएं, तो वो जो डॉक्यूमेंट्स अटैच करने थे वो डॉक्यूमेंट्स अभी तक हामिद खान साहब को फराहम नहीं किए गए, तो इस वजह से ये ताख़ीर का शिकार हो रहे हैं। वैसे नाज़रीन, ये जो 2024 के इंतखाबात की धांधली का चक्कर वक्कर या जो इल्ज़ामात लग रहे हैं, ज़रूर इसकी तहकीकात होनी चाहिए, मुतलका फोरम पे इसकी तहकीकात होनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट अगर जुडिशल कमीशन बनाती है, मुझे नहीं लगता कि बनेगा, क्योंकि कानून एक रास्ता फराहम करता है, उससे हट के सुप्रीम कोर्ट कैसे जा सकते हैं। लेकिन चलें, अगर जुडिशल कमीशन बनता भी है तो सिर्फ 2024 के इंतखाबात की तहकीकात नहीं होनी चाहिए। अब तो नए कट्टे खुल गए हैं, नए मामला सामने आ रहे हैं कि 2018 में कैसे तहरीक इंसाफ को जितवाने के लिए धांधली की गई। ये जो फौज पे इल्ज़ाम लगता है कि उन्होंने धांधली करवाई है, फौज की तरफ से कोर कमांडर इजलास का एलामिया भी जारी हुआ था कि हमारा काम तो सिर्फ सिक्योरिटी को, पुरअमन माहौल को जो है वो यकीनी बनाना था, हमने वही किया, बाकी इलेक्शन के प्रोसेस से फौज का कोई ताल्लुक नहीं था। और नाज़रीन, हक़ाइक़ पर बात इसलिए दुरुस्त लगती है कि माजी में अगर 2018 का इलेक्शन हम देखें तो 2018 के इलेक्शन में फौज को पोलिंग स्टेशन के अंदर डिप्यूट किया गया था, जबकि 2024 के इलेक्शन में फौज को पोलिंग स्टेशन के बाहर डिप्यूट किया गया था। 2018 के इलेक्शन के हवाले से नाज़रीन ये शिकायत आई थी कि जब पोलिंग का अमल मुकम्मल हुआ था तो जो सियासी जमातों के एजेंट्स थे, पोलिंग स्टेशन के जो एजेंट्स थे, उनको बाहर निकाल के रिजल्ट कंपाइल किए गए थे, जबकि अब की मरतबा 2024 में रिजल्ट की कंपाइलेशन में फौज का कोई किरदार नहीं था। पॉलिटिकल जो एजेंट थे या जो सियासी जमातों के पोलिंग एजेंट थे, वो अंदर बैठ के उन्होंने अपना रिजल्ट कंपाइल करवाया, अपनी जमात का, अपने कैंडिडेट का। तो ये एक बहुत बड़ा फ़र्क है। लेकिन जैसा कि मैं कह रहा था कि अगर इन्वेस्टिगेशन करानी है किसी बड़े सतह के ऊपर तो एक बाकायदा मुआहिदा होना चाहिए, फिर तहकीकात हों। 2014 इससे जो है वो आगाज़ हो कि 2018 का इलेक्शन कैसे हुआ, 2014 नहीं 2018 का इलेक्शन कैसे हुआ, फिर 2024 तक आए। अब तो फॉर्म 45 2018 के भी मंजर आम पे आ रहे हैं, सोशल मीडिया पे आ रहे हैं, जिसमें जो 2024 के इंतखाबात के हवाले से कहा जा रहा है कि फॉर्म 45 में टेम्परिंग की गई है, तो उसमें तो उससे भी ज़्यादा ब्लैटेंट नोयत की जो है, बड़ी फोहश नोयत की जो है वहाँ पे टेम्परिंग की गई। यानी कि
لاہور میں آپ دیکھیں کہ سعد رفیق، جہاں پر عمران خان صاحب کا سعد رفیق کے ساتھ لاہور کے حلقے میں مقابلہ تھا، جہاں پہ سعد رفیق کے ووٹ تھے وہاں پہ ووٹوں میں چینج نہیں کیا گیا، وہاں پہ عمران خان کا سعد رفیق کے نام کے اوپر انک ریموور لگا کے، وہ جو وائٹنر ہوتا وہ لگا کے وہاں پہ عمران خان لکھ دیا گیا، اور نیچے سعد رفیق کے نام پر جو ہے جہاں پہ عمران خان کا نام تھا وہاں پہ وائٹنر لگا کے جو ہے وہ سعد رفیق کا نام کر دیا گیا۔ تو ناموں کی چینج سے جو سعد رفیق کے ووٹ تھے جو کہ زیادہ تھے وہ عمران خان صاحب کے کھاتے میں چلے گئے، اور جو عمران خان کے جو کم ووٹ تھے وہ سعد رفیق صاحب کے کھاتے میں چلے گئے۔ آج ویسے بڑی اچھا کالم لکھا ہے سلیم صافی صاحب نے، جس میں انہوں نے کہا کہ جو انتخابی نظام میں خرابیوں کی بات ہوتی ہے، دھاندلی کے الزامات لگتے ہیں، اب بھی موقع ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں بیٹھیں، اس دھاندلی کے الزامات کی بے شک تحقیقات کے لیے کوئی فورم بھی بنا لیں، لیکن آئندہ کیسے صاف شفاف الیکشن کو یقینی بنایا جا سکتا ہے اس حوالے سے بیٹھ کے قانون سازی بھی کر لیں۔ اور اگر قانون سازی نہیں کریں گے تو پھر سلیم صافی صاحب نے لکھا کہ پھر ان تمام سیاسی جماعتوں کو آئندہ الیکشن میں بھی پچھتانا ہی پڑے گا، پچھتاوے کے علاوہ ان کو کچھ نہیں ملے گا۔ تو دیکھتے ہیں سیاسی جماعتوں کو خود بھی، خاص طور پہ اپوزیشن میں بیٹھی سیاسی جماعت تحریک انصاف، ابلیغ سنی اتحاد کونسل کو ہوسٹ کے انعقاد ضرور لینے چاہیے۔ اب آ جاتے ہیں ناظرین صدارتی الیکشن پہ، بات کرتے ہیں کہ زرداری صاحب کے نام پہ کیسے کاٹا لگا ہے۔ صدارتی الیکشن میں ناظرین آپ جانتے ہیں کہ آصف علی زرداری اور محمود خان اچکزئی ایک دوسرے کے مد مقابل ہیں، دوسرا کوئی کینڈیڈیٹ نہیں ہے۔ اچکزئی صاحب نے الیکشن کمیشن کو درخواست بھی دی تھی کہ آپ یہ الیکشن نہ کرائیں، آپ الیکشن کو روک دیں، الیکٹورل کالج مکمل نہیں ہے۔ اس پہ الیکشن کمیشن نے کل ابتدائی فیصلہ تو اعلامیہ میں جاری کر دیا تھا، لیکن اب اس کا تحریری فیصلہ بھی جاری کیا، جس میں الیکشن کمیشن نے یہ کہا ہے کہ 8 فروری کو قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے الیکشن ہو چکے ہیں، الیکٹورل کالج جو ہے وجود میں آ چکا ہے، اور کانسٹیٹیوشن کی کمانڈ ہے کہ عام انتخابات کے 1 ماہ کے اندر یعنی 30 روز کے اندر صدر کا الیکشن ہونا ہے۔ تو 30 روز سے آگے جا نہیں سکتے، اور جو کینڈیڈیٹس ہیں پریزیڈنشل جو کینڈیڈیٹس ہیں، آصف علی زرداری ہیں، محمود خان اچکزئی ہیں، ان کے نامینیشن پیپر کی جانچ پڑتال بھی مکمل ہو چکی ہے اور الیکشن ہونے جا رہا ہے، شیڈول کا اعلان ہو چکا ہے۔ تو لہٰذا اس قسم کی درخواست جو کہ محمود خان اچکزئی صاحب نے دی ہے یہ انٹرٹین نہیں ہو سکتی۔ تو آج قومی اسمبلی فیڈرل پولنگ اسٹیشن ہے، اور جو صوبائی اسمبلیاں ہیں وہ پروونشل پولنگ اسٹیشنز ہیں، جہاں پر ایک مخصوص فارمولے کے تحت ارکان اسمبلی اپنا ووٹ پول کر رہے ہیں اپنے پسندیدہ امیدوار کے حق میں۔ اب جو قومی اسمبلی میں ناظرین پریزائڈنگ افیسر ہیں وہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو پی ٹی آئی سنی اتحاد کونسل ارکان کی جانب سے ڈیسک بجائے گئے، شور شرابہ کیا گیا، اس سے روکا گیا، اور یہ بھی دیکھا گیا ناظرین کہ جب زرداری یا نواز شریف ووٹ ڈالنے کے لیے آگے چور چور کے نعرے لگائے گئے تو پھر وہاں پر جو زرداری صاحب کے سپورٹر تھے ان کی طرف سے ایک زرداری سب پہ بھاری کے نعرے لگائے گئے۔ لیکن ناظرین جو پریزائڈنگ افیسر ہیں چیف جسٹس عامر فاروق صاحب، انہوں نے یہ پولنگ کا عمل شروع کرنے سے پہلے جو ووٹر تھے ان کو بریف کیا، واضح کیا کہ آپ نے ووٹ کیسے ڈالنا ہے۔ عامر فاروق صاحب نے بتایا کہ جس نے ووٹ دینا ہے اپنے پسندیدہ کینڈیڈیٹ کو، اس کے نام کے آگے ٹک نہیں لگانا، کیونکہ عام طور پہ ٹک لگتا ہے، لیکن یہاں پہ کہا گیا کہ آپ کا جو پسندیدہ کینڈیڈیٹ ہوگا اس کے نام کے آگے کاٹا لگانا ہے۔ لیکن آج زرداری کے نام کے آگے کثرت رائے کے ساتھ کاٹا لگے گا، یعنی کراس لگے گا، لیکن اس کے باوجود بھی جو پوزیشن ہے، جو حالات ہیں، زرداری صاحب کی کامیابی کی نوید یہ کاٹے کا نشان لے کے آئے گا، اور میرے خیال سے اچھے خاصے مارجن سے آصف علی زرداری ایک مرتبہ پھر دوسری مرتبہ ملک کے صدر منتخب ہونے جا رہے ہیں۔ تو کاٹا بھی لگے گا، اور وہ کاٹا ان کے لیے کامیابی کی خبر لے کے آئے گا، کامیابی کی نوید سنائے گا۔ تو دیکھتے ہیں اس سلسلے میں فردر کیا رزلٹ سامنے آتا ہے۔ لیکن پریزائڈنگ افیسر عامر فاروق صاحب نے کہا کہ جو بیلٹ باکس میں وہ جو باکس بنا ہوتا ہے وہاں پہ جا کے آپ نے پینسل کے نشان سے جو ہے وہ کراس کا نشان اپنے پسندیدہ کینڈیڈیٹ کے سامنے لگانا ہے۔ اور ناظرین صدارتی الیکشن کے اس پروسیس میں جو فیڈرل پولنگ اسٹیشن ہے وہاں پر شہری رحمان صاحبہ جو ہیں وہ آصف علی زرداری کی پولنگ ایجنٹ ہیں، اور محمود خان اچکزئی کے سینیٹر شفیق ترین جو ہیں وہ قومی اسمبلی میں محمود خان اچکزئی کے پولنگ ایجنٹ مقرر کیے گئے ہیں۔ اب آ جاتے ہیں کہ زرداری، نواز اور شہباز نے ایسا کیا فیصلہ کیا جس پر تحریک انصاف چیخ اٹھی ہے، چلا اٹھی ہے کہ یہ فیصلہ ہمارے لیے قابل قبول نہیں۔ معاملہ ناظرین یہ کہ شہباز شریف صاحب وزیر اعظم بن گئے، ابھی تک ان کی کابینہ کا اعلان نہیں ہوا، نام سامنے آ رہے ہیں لیکن کابینہ تشکیل نہیں پائی، کیونکہ کابینہ تب تشکیل پاتی جب صدر اس سے حلف لیتا ہے اور وزیر اعظم اپنی کابینہ کے نام جو ہے وہ صدر صاحب کو بھجوا دیتے ہیں۔ تو عارف علوی صاحب تو آج کے دن صدر نہیں ہیں، کل ان کو الوداع کر دیا گیا ہے، جس میں نہ آرمی چیف تھے، نہ مسلح افواج کے دیگر سربراہان تھے، نہ وزیر اعظم تھے، نہ کوئی اور تھا۔
تو اکیلے ان کو گارڈ آف آنر دے کے ایوان صدر سے رخصت کر دیا گیا ہے۔ تو آج نئے مکین کا، ایوان صدر کے نئے مکین کا انتخاب بھی ہو جائے گا۔ لیکن دوسری طرف ناظرین، جو اتحادی جماعتوں نے فیصلہ کیا ہے، یا فیصلہ نہ بھی کہیں، جو محسن نقوی صاحب نے فیصلہ کیا ہے کہ میں سینٹ کا الیکشن لڑوں گا اور سینیٹر بنوں گا، اور پھر ان کے حوالے سے یہ بھی خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ وہ وزیر داخلہ کے عہدے پہ اپوائنٹ کیے جائیں گے، یعنی انہیں وزارت داخلہ کا پورٹ فولیو دیا جائے گا۔ تو یہ جو نام محسن نقوی صاحب کا چل رہا ہے کہ وہ سینٹ کا الیکشن لڑیں گے، اور ظاہر سی بات ہے جب وہ سینٹ کا الیکشن لڑیں گے تو اتحادی سیاسی جماعتوں کے ووٹ سے لڑیں گے، ان کی سپورٹ سے منتخب ہوں گے۔ تو اس فیصلے پہ زرداری صاحب کے، شہباز صاحب کے، نواز شریف صاحب کے اس فیصلے پہ تحریک انصاف پریشانی کا اظہار اس طریقے سے کر رہی ہے کہ جو سابق اسپیکر ہیں قومی اسمبلی کے اسد کیسر صاحب، وہ یہ کہتے ہیں کہ 9 مئی کے واقعے کے پیچھے تو محسن نقوی تھے ہماری پکڑ دھکڑ گرفتاریوں کے سلسلے میں، تو اگر محسن نقوی کو وزیر داخلہ بنانا ہے تو پھر حکومت بھول جائے کہ ہم ان کے ساتھ بیٹھ کے کوئی بات چیت یا کوئی مذاکرات کریں گے۔ یہ ہمیں محسن نقوی کو سینٹ کا الیکشن لڑوا کے جو وزیر داخلہ بنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے، یہ ہمیں سخت پیغام دیا گیا ہے۔ اس سخت پیغام پر ہماری طرف سے بھی جو ہے وہ سخت پیغام ہی دیا جائے گا کہ ہم ان کے ساتھ مذاکرات کے ٹیبل پر بیٹھ کے بات چیت نہیں کریں گے۔ تو محسن نقوی صاحب کا مرکز میں آنا یا کابینہ میں بطور وزیر داخلہ آنا، اس پر بڑا اضطراب پایا جاتا ہے سنی اتحاد کونسل پاکستان تحریک انصاف میں، اور ظاہر سی بات ہے کہ عمران خان صاحب بھی اس کے اوپر جو ہے وہ اپنے تحفظات کا اظہار کریں گے۔ ابھی آگے چلیں، جب کسی کیس کی سماعت ہوگی اور خان صاحب وہاں پہ موجود ہوں گے، صحافی جب ان کے ساتھ انٹریکٹ کریں گے تو خان صاحب کہیں گے کہ محسن نقوی صاحب کو کیوں وزیر داخلہ لگایا جا رہا ہے، یہ تو ہمارے خلاف کریک ڈاؤن کرے گا، ہم کو گرفتار کرے گا۔ ویسے ناظرین یہ باعث بھی آ رہی ہیں کہ 9 مئی کے واقعات کے جو ملزمان ہیں یا جو معاملات ہیں ان پہ سختی کا ایک نیا سیزن شروع ہونے والا ہے۔ یہ اسلام آباد میں شہر اقتدار میں باتیں ہو رہی ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین ایک اور یوں کہہ لیں وارننگ جو ہے سنی اتحاد کونسل کو ایک اور وارننگ دی گئی ہے، لیکن یہ وارننگ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق صاحب نے دی ہے۔ ایاز صادق صاحب یہ کہتے ہیں، آج جب وہ قومی اسمبلی میں ووٹ ڈالنے کے لیے آئے، ان سے پوچھا گیا کہ کیا آپ اپوزیشن کی آوازوں کو مزید سنسر کریں گے، تو اس پر ان کا جواب یہ تھا صحافی کے سوال پہ ایاز صادق صاحب کا کہ قومی اسمبلی میں اینٹی اسٹیٹ اور پاکستان اسٹیٹ بات کرنے کی اجازت نہیں ہوگی، اگر کوئی ایسا کرے گا تو اس کے خلاف ایکشن لوں گا۔ یہ بڑا کیٹیگوریکلی ایاز صادق صاحب نے کہا ہے۔ اچھا، جہاں اسد کیسر صاحب کہہ رہے ہیں کہ مفاہمت نہیں ہو سکتی، عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ نون لیگ کے ساتھ، پیپلز پارٹی کے ساتھ یا حکومتی جماعتوں کے ساتھ بات نہیں ہو سکتی، وہیں شیر افضل مروت صاحب مفاہمت کا پیغام دے رہے ہیں۔ مروت صاحب کہتے ہیں کہ یہ جو ایک روایت چل نکلی ہے کہ جو حکومت میں سیاسی جماعت آتی ہے وہ اپنی مخالف سیاسی جماعت کو تختہ مشق بناتی ہے، اس روایت کا خاتمہ ہونا چاہیے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ انتخاب کے چکر میں ہر کسی کے ساتھ زیادتیاں ہوئی ہیں اور ہم اس بات کا انتظار نہیں کریں گے۔ مروت صاحب یہ کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کے مابین درار پڑے تو تب ہمارے لیے کوئی اچھے حالات پیدا ہوں، ہم اس بات کا انتظار نہیں کریں گے، سیاسی قوتوں میں مفاہمت ہونی چاہیے۔ یعنی شیر افضل مروت صاحب سیاسی جماعتوں کے ساتھ مفاہمت کی بات کر رہے ہیں، لیکن خان صاحب کو کون منائے گا؟ خان صاحب کو کون منائے گا؟ اصل ٹاسک تو یہ ہے، اصل امتحان تو یہ ہے۔ لیکن بہرحال یہ ساری باتیں کرتے ہوئے مروت صاحب نے یہ بھی کہا کہ تحریک انصاف آج بھی اس پوزیشن پہ ہے جو 9 مئی کی رات کو، 9 مئی 2023 کی رات کو پاکستان تحریک انصاف کی تھی۔ اب 9 مئی 2023 کو پاکستان تحریک انصاف کی کیا پوزیشن تھی کہ ہم نے کور کمانڈر کے گھر جانا ہے، ہم نے GHQ جانا ہے، ہم نے ملٹری املاک کی طرف جانا ہے، ہم نے ملٹری تنصیبات کی طرف جانا ہے، تو پھر کون سی مفاہمت کرنا چاہتے ہیں؟ اس کے علاوہ ناظرین پریویس ولاگ میں تیمور سلیم جھگڑا صاحب کے سٹیٹمنٹ کے حوالے سے کچھ چیزیں جو سوشل میڈیا پہ چل رہی تھیں وہ آپ کے ساتھ ہم نے شیئر کی تھیں، اور ہم نے اس میں واضح طور پہ کہا تھا کہ یہ چیزیں اس کی کوئی تصدیق نہیں ہے لیکن یہ سوشل میڈیا پہ چل رہی ہیں، اور ہم نے مبینہ کا لفظ بھی استعمال کیا۔ تو اب یہ ہوا ہے کہ تیمور سلیم جھگڑا صاحب سامنے آئے ہیں اور ان کی طرف سے کہا گیا کہ میرے سے منسوب جو خبریں چلائی جا رہی ہیں کہ مجھے کوئی پیسے دینے کا کہا گیا ہے کہ وزارت تب ملے گی جب پیسے دیے جائیں گے، تو یہ تمام خبروں کی میں تردید کرتا ہوں۔ لیکن ساتھ میں جو علی بن گنڈا پور صاحب نے کہا کہ نااہل لوگوں کی وجہ سے خیبر پختونخوا کا جو صوبہ جو ہے وہ 1000 ارب کا دیوالیہ ہو گیا، اس پہ تیمور جھگڑا صاحب نے کہا کہ کوئی دیوالیہ نہیں ہوا بلکہ بہتری آئی ہے 10 سال میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت میں خیبر پختونخوا میں، اور یہ 1000 ارب کا قرضہ نہیں بلکہ یہ 572 ارب کا قرضہ ہے۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس وقت جو ڈیٹ ہے خیبر پختونخوا کا وہ پنجاب اور سندھ سے کم ہے،
ویسے بھی پنجاب اور سندھ سے کم ہی ہونا چاہیے. پنجاب آبادی کے لحاظ سے بڑا صوبہ ہے, اس کے بعد اس کے بعد سندھ ہے, پھر تیسرے نمبر پہ خیبر پختونخوا آتا ہے, تو پھر اس کا نمبر پنجاب اور سندھ سے ویسے ہی کم ہوگا. تو یہ ہم نے کہا کہ اگر جھگڑا صاحب کا موقف آیا تو وہی اپنے ولاگ میں شامل کیا جانا چاہیے. تو اجازت چاہتے ہیں ناظرین, اللہ تعالیٰ ہم سب کا ہمیں ناصر اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.